السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں احمد رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل آر رانی ساگری۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم یہ سیکھیں گے کہ کھانا کھانے کی دعا کیا ہے، تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ کھانا کھانے سے پہلے کی دعا یہ پڑھیں، بسم اللہ وعلی برکت اللہ۔ کھانا کھانے کی بعد کی دعا، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ اس کے ساتھ ایک اور دعا سیکھ لیں، دودھ پینے کی دعا، اللہم بارک لنا فیہا وزیدنا منہ۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو دل سے لائک کر دیں اور ہمارے یوٹیوب چینل آر رانی ساگری کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو شیئر کر کے ثواب کا مستحق بنیں، اللہ رب العزت آپ کو اس کا اجر ضرور دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔